मोहब्बत क्या इंसान को वाकई मुकम्मल करती है या सिर्फ ये एक इल्यूजन है? मोहब्बत बुरी है मोहब्बत कहे जा रहे हैं किए जा रहे हैं। कुछ लोग जिनको हम ये दावा करते हैं कि हम इनको बहुत चाहते हैं, वो हमें समझ क्यों नहीं पाते हैं? ये जो महबूब है ये बुनियादी तौर पर सिर्फ और सिर्फ एक ख्वाहिश पालता है कि मुझे चाहा जाए, मेरी तकमील की जाए और मुझसे जवाबन मोहब्बत की तवक्को न रखी जाए। मोहब्बत देन ही देना है, मोहब्बत लेन देन नहीं है। लव, रिस्पेक्ट क्या ज़रूरी है? अगर कोई शख्स ये दावा करता है कि मुझे मोहब्बत तो बहुत है लेकिन मैं इसकी इज्जत नहीं कर सकता, तो मोहब्बत नहीं है। मोहब्बत मुअद्दत सिखाती है। गुस्सा मोहब्बत का एक जज्बा नहीं है। मोहब्बत और नफरत दो धारी तलवारें हैं। गलत बंदे के साथ अटैच क्यों हो जाते हैं फिर? वक्ते ज़िबाह तड़पा, सनम रूठ गया, बहता रहा लहू उसको मनाने के लिए। अच्छा, किसी को जो बदलते हैं हम, वो बदलना जो है बेसिकली मोहब्बत है या कंट्रोल है? खुद को सामने वाले के लिए बदलना मोहब्बत है, सामने वाले को अपने लिए बदलना या बदलवाना कंट्रोल है। बाज़ औक़ात कुछ लोगों को हर्ट कर देते हैं। हर्ट आप क्यों हुए? क्योंकि आपने तवक्को पाली हुई थी, एक ऐसी तवक्को जिस पर सामने वाला पूरा नहीं उतर सकता। मुझे बताइए कि लॉन्ग डिस्टेंस जो रिलेशनशिप है ये सर्वाइव करता है? ताल्लुक की आबियारी में जब तक लम्स का पानी नहीं होगा, ताल्लुक नहीं उस अंदाज से फूले फूलेगा। जेंजीज के मसाइल जो है ना बहुत ज़्यादा डिस्कशंस के अंदर हैं। जेंजी के मसाइल में ये सबसे बड़ा मसला दस्तयाबी का है। जो हमारे मसाइल थे वो दस्तयाब ना होने का मसला है, इनके यहाँ दस्तयाब होने का मसला है। वो तो बहुत क्लियर हैं, क्लैरिटी के साथ पूछते हैं हाँ ये चलेगा, जवाब आए चलेगा तो चलेगा, जवाब आए कि नहीं चलेगा तो फिर नहीं चलेगा, कहीं और चलेगा। अस्सलाम वालेकुम, अब आप अंदाज़े नजम में खुश आमदीद। मैं जी नजम, और आज हमारे साथ वो शख्स मौजूद है जिससे मैं बोलने का हुनर सीखता हूँ। इनके अंदाज़े बयां, इनकी गुफ्तगू बाकमाल है। कितने प्यारे इंसान हैं, कितने खूबसूरत इंसान हैं। इनकी बातें बताती हैं, इनका लहजा बताता है, और हम जब मुश्किल हालात के अंदर कुछ भी इनसे डिस्कस करते हैं तो हमें बहुत अच्छी एडवाइस कर। तो रिलेशनशिप कोचिंग के ऊपर बात करते हैं, रिलेशनशिप कोचिंग करते हैं। तो हमारे साथ मौजूद हैं सफदर अली। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं नजम, सफदर भैया? आपको एक दफ़ा फिर देखकर खुशी हो रही है। आप हम सलाम फील्ड करें। से हट कर तो आपको मिलते रहते हैं, आज फील्ड में मैदान पर आप जिस अंदाज से छाए हुए हैं, जिस अंदाज से आप काम कर रहे हैं, उस पर आपको मुबारकबाद भी। और यूँ सामने बैठकर सवाल व जवाब का ये जो सिलसिला शुरू होने जा रहा है, इस पर आपको एक दफ़ा फिर मुबारकबाद और आपका शुक्रिया कि आपने मौका दिया। यकीनन मैं जब पहली दफ़ा आपके साथ रूबरू हुआ था ऐसे पॉडकास्ट में, तो काफ़ी मामलात उलझे हुए थे, ज़हन उलझा हुआ था, सवालात उलझे हुए थे। गुफ्तगू के अंदर समझ नहीं आ रही थी क्या कैसे किया जाए, लेकिन बहरहाल आपकी मौजूदगी ने ये मेरा काम आसान कर दिया। और उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह आज हम एक मरतबा फिर गुफ्तगू के सिलसिले को वहीं से बढ़ाएंगे जहाँ से टूटा था। तो सफदर भाई, मोहब्बत मुझे बताइए, क्या इंसान को वाकई मुकम्मल करती है या सिर्फ ये एक इल्यूजन है? मोहब्बत बुरी है मोहब्बत कहे जा रहे हैं किए जा रहे हैं। क्या बात मोहब्बत इंसान को मुकम्मल करती है, और कुछ ऐसे लोग भी हैं जिन्हें ये इल्यूजन है कि वो मोहब्बत करते हैं और वो उन्हें मुकम्मल कर रही है। है। ऐसा नहीं है कि इंसान की तकमील में कोई कमी रह जाती है और उसको वो पूरा करने के लिए मोहब्बत करता है, नहीं। ये करने और होने के दरमियान का ये सिलसिला है। बहुत सारे लोगों को मोहब्बत हो जाती है और उसके बाद वो करते रहते हैं। ओके। बहुत सारे लोगों को मोहब्बत करना पड़ती है और उसके बाद जाकर उन्हें गुमान होता है कि हो गई है। वाह। ठीक है, अब यही इल्यूजन है बुनियादी तौर पर। ठीक है। अब अगर बात करें तकमील की, तो तकमील क्या है कि अगर कोई बॉक्स है और उसका, यानी यूँ कह लीजिए कि कोई जिग्सा पज़ल है और उसमें से एक पज़ल को निकाल दिया जाए तो वो खाना खाली रह जाता है। बिल्कुल। मोहब्बत बुनियादी तौर पर वही एहसास है जो इंसान की ज़ात, इंसान की शख्सियत, इंसान का ऑरा, इंसान की एनर्जी, कुछ भी कह लीजिए, उसमें वो एक मिसिंग पज़ल होता है, वो मिसिंग हिस्सा होता है, वो मिसिंग पार्ट होता है। वो जो ही पार्ट एक मुकम्मल
انسان کے اندر آ کر وہ یعنی وہ جو خالی جگہ تھی وہ اپنا حصہ مکمل کرتا ہے، اپنا حصہ لیتا ہے، آ کر جڑ جاتا ہے، انسان مکمل ہو جاتا ہے اور وہ پھر کھلا اٹھتا ہے. اس کے لیے پھر بہاریں واقعی بہاریں بن جاتی ہیں. اس کے لیے پھر خزائیں جو ہیں وہ بھی بہاروں کا سا ہی تاثر لیے ہوتی ہیں. تو ایسا نہیں ہے کہ یہ الوژن ہے. محبت اگر واقعی محبت ہو تو مکمل کرتی ہے. سوال یہ ہے کہ یہ انٹیوشن ہے، سوال یہ ہے کہ یہ اندر کی بات ہے یا کیا ہے جو ایک سوال پیدا کر دیتی ہے کہ محبت الوژن ہے یا محبت وہمہ ہے یا محبت واقعتاً انسان کی تکمیل میں کردار ادا کرتی ہے. تو جو اندر سے جواب آئے گا وہی در حقیقت جواب ہوگا. تو میرے اندر سے تو یہی جواب آتا ہے کہ محبت الوژن نہیں ہے، یہ تکمیل کا مکمل سامان فراہم کرتی ہے. تو پھر کچھ لوگ جن کو ہم یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم ان کو بہت چاہتے ہیں، وہ ہمیں سمجھ کیوں نہیں پاتے ہیں؟ اب چونکہ یہاں پر بات آ گئی ہے دوسرے کی، دوسرا ہی ہوتا ہے، یہ بات سمجھ لیں. میری محبت ہے، میں محبت کرتا ہوں، میں چاہتا ہوں، میں پیار کرتا ہوں، میں اسے گلے لگانا چاہتا ہوں، میں اس کے قدموں کی خاک بننا چاہتا ہوں، میں یہ چاہتا ہوں کہ وہ میری بات کو سنے سمجھے اور یہ تسلیم کرے کہ مجھے اس سے محبت ہے. ٹھیک ہے، یہ میری چاہت ہے. اب سامنے والے کی چاہت کو بھی تو دیکھنا پڑے گا، کیونکہ یہاں پر دوسرا شخص انوالو ہو گیا. یہ جو دوسرے کا انوالو ہونا ہے بنیادی طور پر یہاں پر ایک دراڑ پیدا ہو جاتی ہے. یہاں پر اوپینین کا ایک ڈفرینس آف اوپینین آ جاتا ہے. جب بھی ڈفرینس آف اوپینین آئے گا کسی بھی محبت کرنے والے کو یا جس سے محبت کی جا رہی ہے اسے یہ لگے گا کہ میں ٹھیک محبت کر رہا ہوں، سامنے والا اثر قبول نہیں کر رہا، اور سامنے والے کو لگے گا کہ میری خواہش کے مطابق مجھے چاہا نہیں جا رہا، میری خواہش کے مطابق مجھ سے محبت نہیں کی جا رہی. اب یہ جو محبوب ہے یہ بنیادی طور پر صرف اور صرف ایک خواہش پالتا ہے کہ مجھے چاہا جائے، میری بات سنی جائے، مجھے مانا جائے، میری تکمیل کی جائے اور مجھ سے جواباً محبت کی توقع نہ رکھی جائے. یہ 5 بنیادی چیزیں ہیں، اور بھی بہت ساری ہو سکتی ہیں. تو جو عاشق ہے اگر تو وہ نام نہاد عاشق ہے، نجم جیسا، میرے جیسا، فلاں جیسا، فلاں جیسا، تو اسے لگے گا کہ جناب میں نے تو اس پر نچھاور کر دیا، یہ جواباً محبت نہیں کر رہا. محبت دین ہی دینا ہے، محبت لین دین نہیں ہے. تو وہ پھر کیوں کہتے ہیں چلیا جی نو جی ہوندی ہے اور محبت کی ہوندی؟ ہاں، جی نو جی ہوندی ہے اور محبت کی ہوندی ہے. بنیادی طور پر وہ ہمارے سوشل امپریشن اور سوشل انٹریکشن کا نام ہے. وہ سوشل انٹریکشن ہے، یہ انڈیویجول انٹریکشن ہے، یہ 2 لوگوں کی بات ہے. اب جھلیا جی نو جی ہوندی ہے اور محبت کی ہوندی ہے، وہ اگلا درجہ چلا جائے گا کہ اگر میں محبت کا جواب محبت سے دیتا رہوں گا تو محبت برقرار رہے گی. اگر محبت کا جواب محبت سے نہیں دوں گا تو ایک حد تک تو میں پیار کرتا رہوں گا، ایک حد تک تو میں چاہتا رہوں گا، دوسرے ہی لمحے میں بدل جاؤں گا. جب مجھے محبت کا جواب محبت سے نہیں ملے گا، میں دروازہ کھٹکھٹاتا رہوں، اندر رہنے والے پتھر کے ہو جائیں، تو دروازہ کون کھولے گا؟ جب دروازہ کھلے گا نہیں تو کھٹکھٹانے والا کھٹکھٹائے گا نہیں، دستک دینے والا دستک نہیں دے گا. تو یہ جو بات آپ نے کی جی نو جی والی بات، یہ تو تعلق کو لے کر چلنے والی بات ہے. اگر یہ بات جو سوال ہے در حقیقت آپ کا کہ اگر محبت ہو جائے، محبت کے بعد سامنے والا ہماری توقعات پر پورا نہیں اتر رہا ہوتا یا ہماری بات نہیں تسلیم کر رہا ہوتا یا بات نہیں مان رہا ہوتا، در حقیقت وہ اپنے خمار میں ہوتا ہے کہ میں محبوب ہوں. عاشق کو یہ خمار ہوتا ہے کہ میں عاشق ہوں. دونوں جب تک اپنے خمار سے نکلیں گے نہیں اور ایک پیج پر آئیں گے نہیں، وہ محبت دینے والا نہیں بنے گا اور وہ محبت لینے والا نہیں بنے گا. یعنی بارڈر کراس کرنا ضروری ہے. جو گیور ہے وہ ایک گریس کے ساتھ جب محبت نہیں دے گا اور ریسیور گریس کے ساتھ گریسفلی ریسیو نہیں کرے گا محبت کو، تعلق نہیں بن سکے گا. شکایت جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ بعض لوگ جو ہے پھر ہتھے سے کیوں اکھڑ جاتے ہیں، ان کا دماغ کیوں خراب ہو جاتا ہے، خرابی کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ انہیں وہ جو ایک لفظ یوز کیا جاتا ہے ریسیو وتھ گریس، گریسفلی وہ اس محبت کے جذبے کو ریسیو نہیں کر پاتے. تو ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ وہ بغیر پیندے کے برتن ہوتے ہیں. ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ وہ پھر خالی ہوتے ہیں، چھلکتے رہتے ہیں. ان کا ظرف نہیں ہوتا جو محبت کو محبت سے تسلیم نہیں کرتے اور محبت کا جواب محبت سے نہیں دیتے. لو، رسپیکٹ کیا ضروری ہے؟ دونوں ضروری ہیں. رسپیکٹ اور لو دونوں ضروری ہیں. محبت کا وجود عزت کے بغیر نامکمل ہے. ایسا کیسے ممکن ہے کہ میں محبت کا دعویٰ کروں اور میں گالی دوں محبوب کو؟ ایسا کیسے ممکن ہے کہ میں پیار کا دعویٰ کروں اور میں اس کی پیٹھ پیچھے اس کی برائیاں کر رہا ہوں؟ اگر کوئی شخص یہ دعویٰ کرتا ہے کہ مجھے محبت تو بہت ہے لیکن میں اس کی عزت نہیں کر سکتا، تو محبت نہیں ہے. محبت مودت سکھاتی ہے. اور مودت جو ہے وہ اگلا درجہ کہ جیسے آپ نے کہہ دیا جو تیری رضا، جو تو چاہے.
ایسا تو ممکن نہیں ہے نا کہ میں محبت کا دعویٰ کروں اور جناب علی سامنے والے کو میں گالی دوں. ایسا ممکن نہیں ہے کہ میں محبت کا دعویٰ کروں اور اس کی عزت کو تار تار کروں. ایسا ممکن نہیں ہے کہ میں محبت کا دعویٰ کروں اور اس کو یہ بات سمجھاؤں اور کہوں کہ جو میں کہوں وہی ٹھیک ہے, جو تم چاہو وہ ٹھیک نہیں ہے. محبت اور عزت ساتھ ساتھ ہی ہیں. عزت پہلے آ چکی ہوتی ہے, عزت بسیرا کرتی ہے, پھر محبت آتی ہے. اگر میں کسی کو چاہتا ہوں اور میری نظر میں اس کے لیے عزت ہی نہیں ہے تو خاک کی محبت ہے. بالکل صحیح. اگر کوئی یہ دعویٰ کرتا ہے کہ میں محبت کرتا ہوں, بڑا پیار کرتا ہوں, لیکن مجھے اس پر غصہ بھی آتا ہے, محبت نہیں ہے. اگر کوئی دعویٰ کرتا ہے کہ میں اس سے ملنا چاہتا ہوں, اس کے گلے کا ہار بننا چاہتا ہوں, لیکن اسے وہ سنبھالتا نہیں ہے, اس کی عزت کو نہیں سنبھالتا, بیچ چوراہے میں اگر اس کی کوئی عزت تار تار کرنے کی کوشش کرتا ہے, تو اس کے خلاف بات کرتا ہے اور اس کے لیے کھڑا نہیں ہوتا, تو محبت نہیں ہے. تو غصہ محبت کا ایک جذبہ نہیں ہے؟ محبت کا جذبہ غصہ نہیں ہے. محبت اور نفرت یہ دو الگ الگ دو دھاری تلواریں ہیں, یہ دو الگ الگ جذبات ہیں. یہ جو بات کہی جاتی ہے نا کہ محبت جہاں پر لڑائیاں وہیں ہوتی ہیں جہاں محبت ہوتی, جہاں محبت ہوتی وہاں لڑائیاں نہیں ہوتی بھائی. تو محبت کا کچھ حصہ غلط سنتے آئے ہیں, غلط سنتے آئے ہیں. ہم تو تجربے سے گزر رہے ہیں. اس سے کون سے ایسے تجربے؟ غلط تجربہ ہے. چھوٹی موٹی اگر لڑائیاں یہ تجربہ ہے نہیں, اگر یہ تجربہ ہے تو غلط تجربہ. تو آپ اس کو لڑائی جھگڑے کو نوک جھوک کہہ سکتے ہیں. آپ نوک جھوک ٹھیک ہے, اوکے. لڑائی جھگڑا جس میں عزت نفس کا نقصان ہو رہا ہے, بالکل ٹھیک ہے, وہ محبت نہیں ہے. ایسا کیسے ممکن ہے نجم صاحب کہ میں یہ دعویٰ کروں کہ مجھے آپ سے محبت ہے اور میں آپ کو کڑوی کسیلی سناؤں, میں یہ دعویٰ کروں کہ آپ میری زندگی کا حاصل ہیں, آپ ہی وہ سب کچھ ہیں جن کے لیے میں نے یہ سارا نظام سجایا, ساری محنت کی ہے, اور اس کے بعد جب مجھے آپ حاصل ہو جائیں تو میں آپ کو تانے دوں. تانے دینے والا محبت نہیں کرتا, محبت کرنے والا تانے نہیں دیتا, محبت کرنے والا تنگی پیدا نہیں کرتا, محبت کرنے والا کبھی بھی نہیں چاہے گا کہ سامنے والے کی زندگی جس میں بہار چل رہی ہے اس کو خزاں میں بدل دے. ٹھیک ہے. ہاں, وہ سیاہ کو سفید مانے نہ مانے الگ بات ہے, لیکن جب محبوب کہے یا پیارا کہے کہ یہ سفید ہے تو وہ مان لے یہ سفید ہے. اوکے. وہ کہے کہ کتے کو ہرن کہنا ہے تو وہ مان لے کہ ہاں ہرن کہوں گا. لیکن عزت نفس بنیادی چیز ہے. غصے کی جو بات آپ نے فرمائی کہ غصہ ہونا یا ایک دوسرے کے اوپر شاؤٹ کرنا, چیخنا, چلانا, لڑائی, یہ ہوتی ہی تب ہے جب محبت نہیں رہ جاتی. یہ ہوتی ہی تب ہے جب باہمی عزت نہیں رہ جاتی. جب یہ خیال آتا ہے کہ اس بے وقوف کو میری بات سمجھ نہیں آ رہی, اوکے, یا یہ سمجھ نہیں رہا یا سمجھ نہیں رہی, لڑائی تب ہوتی ہے. ایک میرا مقطع ہے کہ محبت یوں تو اچھی ہے مگر نجم رویے نے ہمیں اس تجربے سے یوں گزارا کچھ نہیں چھوڑا. ہاں بس دیکھ, تو یہ بات یہاں تک کیوں پہنچتی ہے؟ وہی رویہ. رویہ کیا ہے؟ نخوت کا رویہ ہے. اوکے. نخوت نفرت سے بھی شاید کوئی آگے کی ہی چیز ہے. یعنی آپ نے سامنے والے کو تسلیم ہی نہیں کرنا, اس کی قربانیوں کو ماننا ہی نہیں ہے, اس کو سمجھنا ہی نہیں ہے. آپ جب اسے کہتے رہیں کہ تم نے میرے لیے کیا ہی کیا ہے, تو وہ جو کر رہا تھا اس کو بھی کرنا چھوڑ دے گا. بالکل. آپ جب یہ بات کہیں گے کہ میں نے سب کچھ کیا تم نے کچھ نہیں کیا, اس کا مطلب کریڈٹ آپ نے لے لیا, سامنے والے کو آپ کوئی کریڈٹ دینے کو تیار نہیں ہیں. دیکھیے, محبت ہونا حادثہ ہو سکتا ہے, محبت کے تعلق کا چلنا حادثہ نہیں ہے, یہ حادثاتی عمل نہیں ہے. یہ مسلسل تسلسل کے ساتھ سامنے والے کے رویے کو قبول کرنے اور اس کے رویے کے ساتھ اپنے آپ کو لے کر چلنے کا نام ہے. اور اس میں حادثات نہیں ہوتے, جان بوجھ کر کوشش کے ساتھ معاف کرنا پڑتا ہے, معافی مانگنا پڑتی ہے, گلے لگانا پڑتا ہے, گلے لگنا پڑتا ہے, قدموں میں بیٹھنا پڑتا ہے, اور سامنے والے کو قدموں میں بٹھانا نہیں پڑتا. بالکل ٹھیک ہے. وہ شبیر حسن صاحب کا وہ مصرع مجھے یاد آ رہا ہے کہ بعد میں آگ جلائے رکھنا ذمہ داری ہو جاتی. پہلے پہل ہم شوق سے ایک بدن میں آگ جلاتے ہیں اور پھر آگ جلائے رکھنا ذمہ داری ہو جاتی ہے. ہو سکتا ہے کہ مصرے میں اس شعر میں لفظ آگے پیچھے ہو, لیکن ایسا ہی ہے. یہ تو انہوں نے دوسری طرف بات کی نا کہ بدن میں جب ہم آگ جلاتے ہیں کسی کے, تو پھر بعد میں وہ کہتا ہے کہ بھائی اس آگ کو تم نے مزید آگ مہیا کرنی ہے. اسی طرح سے محبت کا بھی سلسلہ یہ ہے, جس درجے پر آپ نے محبت دینا شروع کی ہے اس درجے سے کم تھوڑا بھی درجہ ہو جائے گا محبت دینے کا, جان لیجئے سامنے والا بلکنے لگ جائے گا, سامنے والا تڑپنے لگ جائے گا. کیوں کہتے ہیں کہ پہلے پہل تو بڑی محبت کرتا تھا, پہلے پہل تو قدموں میں بیٹھتا تھا, پہلے پہل تو چاند ستارے آسمان سے توڑ کر لا کر قدموں میں رکھنے کی بات کرتا تھا,
اور اب ہم کہتے ہیں کہ برتن دھلے ہوئے یا ان دھلے اٹھا کر وہاں رکھ دو، وہ نہیں رکھ پاتا، وہ نہیں رکھنا چاہتا، اور وہ کہتا ہے کہ میں اس کام کے لیے بنا ہوں۔ ہاں، جب محبت ہو جائے اور تعلق قائم ہو جائے تو پھر ہر وہ کام کرنا پڑتا ہے جو سامنے والا کہہ رہا ہے، کیونکہ محبت کا دعویٰ ہم نے کیا ہے۔ جو محبت کرنا بڑا مشکل کام ہے، عاشق ہونا سب سے مشکل کام ہے۔ محبوب تو مزے میں ہے، عاشق ہونا کہا جاتا ہے کہ بڑا آسان ہے، محبت کر لی بس ٹھیک ہے، نہیں، اس کے درجات ہی مختلف ہیں، اس کی جتنی فضیلتیں ہیں اتنے ہی مسائل ہیں، اتنے ہی مصائب ہیں۔ لیکن ہم مسائل کو نہیں نا، ہم تو وہ کیا کہتے ہیں میٹھا میٹھا ہپ اور کوڑا کوڑا تھو کرتے ہیں، لیکن ایسا ہوتا نہیں نا، سامنے اپنی رضا کو چھوڑ کر۔ لیکن ہم غلط بندے کے ساتھ اٹیچ کیوں ہو جاتے ہیں پھر؟ کہیں نہ کہیں اس کا سلسلہ مجھے ایسے محسوس ہوتا ہے کہ ہمارے بچپن کے ساتھ جڑا ہوتا ہے۔ اوکے، ہمیں ہمیشہ جو ہمارا بچپن ہے وہی رول پلے کر رہا ہوتا ہے ہماری پوری کی پوری زندگی کے اوپر، اوکے، اور جو ہمارے بچپن میں گزرا ہوتا ہے ہمیشہ ایسا نہیں ہوتا، بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے، اور ہر کیس میں ایسا نہیں ہوتا۔ اگر ہر کیس میں ہمیں سامنے والا برا ہی ملے تو پھر میرا اور آپ کا تعلق نہیں رہ جائے گا، یقیناً، پھر میں اور آپ بیٹھ کر کافیاں نہیں پئیں گے اور گھنٹوں بیٹھ کر باتیں نہیں کریں گے جب ہم ملیں گے، اور دل میں ایک رتی برابر بغض نہیں ہوگا۔ مسئلہ کہاں پر ہے؟ جو بات آپ فرما رہے ہیں، مسئلہ من پسند شخص کا ہے، اوکے، اور جب من پسند شخص ہے وہ پھر جیسا بھی ہو اس کو قبولنا چاہیے۔ ہم قبولتے نہیں ہیں اسے، صحیح، جب ہم قبولتے نہیں ہیں وہ حرکات و سکنات ایسی کرتا ہے، وہ باتیں ایسی کرتا ہے، ہمیں پھر اچھی نہیں لگتی، ہماری وہ انا کا حصہ انا سے آ کر ٹکراتی ہیں، ہماری انا کچھ اور کہتی ہے، عزت نفس کچھ اور کہتی ہے، شوکت نفس کچھ اور کہتی ہے، معاملات بگڑ جاتے ہیں۔ تو ایسا نہیں ہے کہ سامنے والا جس سے ہم محبت کرتے ہیں ہمیشہ ہی برا بنتا ہے، ہمیشہ ہی برا ہوتا ہے، وہ بعض کئی اچھے بھی نکل آتے ہیں یار، لیکن اصل کام تو آپ کا نا کہ آپ نے محبت کا اظہار کیا، جیسا بھی ہے اسے قبول کریں، نہیں قبول کر سکتے تو خاموش ہو جائیں۔ ہمارا مسئلہ کیا ہے؟ ہم قبول بھی نہیں کرتے، خاموش بھی نہیں ہوتے، ہم قبول بھی نہیں کرتے، واویلا مچاتے ہیں، وہ جیسا ہے ایز اٹ از اس سے تسلیم بھی نہیں کرتے، اور اس کے گلے پہ چھری بھی چلاتے ہیں، اور ہم کہتے ہیں کہ ہمارے مطابق ہو جاؤ۔ ایسا نہیں ہوتا۔ وقت ذبح تڑپا، کسی استاد کا یہ شعر ہے، وقت ذبح تڑپا صنم روٹ گیا، بہتا رہا لہو اس کو منانے کے لیے۔ کیا بات، ہم تو ذبح ہوتے وقت تڑپے تھے، تو جس نے گلے پہ چھری چلائی وہ روٹ گیا کہ لو اتنی سی بات پہ تڑپ اٹھائیے، اور میرا لہو اس کو منانے کے لیے بہہ رہا ہے، اس کے قدموں میں آ گیا ہے۔ کیا بات، یہ ہے سر، اور یہ خالی کتابی باتیں نہیں ہیں، یہ شعر والی باتیں نہیں ہیں۔ میں نے کئی محبت کرنے والے اور کرنے والیوں کو دیکھا ہے جنہوں نے اپنے آپ کو ایسے ہی قربان کر دیا، جنہوں نے ایک آس، ایک امید پر، ایک تصویر کو دیکھتے دیکھتے زندگی گزار دی۔ اچھا، کسی کو جو بدلتے ہیں ہم، وہ بدلنا جو ہے بیسیکلی محبت ہے یا کنٹرول ہے؟ کسی کو بدلنا تو کنٹرول ہے، اور خود کو اس کی محبت میں بدلنا محبت ہے۔ واہ، خود کو سامنے والے کے لیے بدلنا محبت ہے، سامنے والے کو اپنے لیے بدلنا یا بدلوانا کنٹرول ہے۔ اوکے، میں یہ خواہش کا اظہار کروں، ہاں اگر تعلق قائم ہو گیا ہے اور آپ نے اظہار کر دیا کہ یہ والی جو بات ہے یہ تھوڑی سی نامناسب لگی ہے مجھے، اس پر اگر آپ تھوڑا سا خیال کر لیں تو اچھی بات ہے، کیونکہ بات کرنے کا طریقہ اور سلیقہ ہے۔ اگر وہ بدل لے تو اس کی مہربانی، ٹھیک ہے، نہ بدلے تو پھر آپ مہربانی کریں، آپ اسے تنگ نہ کریں، آپ اسے یہ احساس نہ دلائیں کہ تم اڑمانو، تمہیں ماننا نہیں آتا، تمہیں سلیقے سے تعلق چلانا نہیں آتا، نہیں، آپ نے نہیں کہنا۔ یہ جو کنٹرول والی بات ہے، جب آپ کسی سامنے والے شخص کو، کسی عادت کو، کسی رویے کو، کسی بھی بات کو بدلنے پر مجبور کریں گے تو آپ اسے کنٹرول کر رہے ہوں گے۔ بالکل صحیح، اور اگر سامنے والا آپ کو کہے کہ آپ نے یہ بات نہیں کرنی، آپ نہ کریں گے، وہ کہے کہ یہ عادت بدلنی ہے، آپ عادت بدل دیں گے، وہ کہے کہ دن ہے، آپ مان لیں گے کہ دن ہے، وہ کہے کہ رات ہے، آپ مان لیں گے کہ رات ہے، وہ کہے کہ صبح ہے، آپ مان لیں گے کہ صبح ہے، وہ کہے شام ہے تو آپ مان لیں گے کہ شام ہے۔ اگر یہ سب کچھ آپ تسلیم کر لیں گے تو محبت ہے، اور اگر آپ کسی کو یہ کہیں کہ یہ چینج کر لو تو وہ کنٹرول ہے۔ میں نے جو پہلی بات کا آغاز کیا کہ محبت تو دین ہی دین ہے، لین دین نہیں ہے۔ کیا بات ہے۔ تعلقات کے اندر ٹرسٹ سب سے اہم چیز ہے، لیکن ہم دیکھتے ہیں ٹرسٹ بریک ہوتا ہے۔ ٹرسٹ بریک ہو جائے ایک مرتبہ تو کیا دوبارہ جو ہے وہ تعلقات اسی طرح رہ سکتے ہیں؟
रह सकते हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं रह सकते। जो हम आम ज़िंदगी में मिसालें देते हैं, कि मैं भी ये मिसाल अक्सर दिया करता हूँ कि बर्तन टूट जाए तो दोबारा जुड़ता नहीं है, रस्सी टूट जाए तो रस्सी जुड़ती नहीं है, कोई भी शय टूट जाए तो वो जुड़ती नहीं है। लेकिन जापानीज़ एक कॉन्सेप्ट है कि अगर कोई चीज़ टूट जाती है तो उसको इतने महंगे अंदाज से जोड़ा जाता है कि वो चीज़ बहुत महंगी हो जाती है। उस कॉन्सेप्ट का नाम मेरे जहन से महव हो गया। दूसरा एक और इस पर ख़याल ये है, उसामा अदलीब का ये शेर है, आदमी एक दफ़ा दिल से उतर जाए तो फिर साथ तो रह सकता है, दरकार नहीं रह सकता। मसला क्या है? मसला ये है कि हम अपनी एक्सपेक्टेशंस को इतना ऊपर ले जाते हैं कि हम सामने वाले को अवतार बना देते हैं। हम ये समझते हैं कि ये गलती नहीं करेगा, और हम ये तस्लीम भी कर लेते हैं अपने ही तहीं कि इसको गलती की गुंजाइश ही नहीं है, इसके पास गलती की कोई गुंजाइश नहीं है, ये गलती नहीं कर सकता और इसे गलती नहीं करनी, अगर ये गलती करेगा तो हमारे दिल से उतर जाएगा। मोहब्बत फिर ये नहीं है। ताल्लुक़ की चूँकि आपने बात की है कि क्या ट्रस्ट दोबारा बिल्ड हो सकता है, मोहब्बत करने वाला हो तो दोबारा बिल्ड हो सकता है, ना मोहब्बत करने वाला हो तो फिर कोई भी एक छोटी सी बात हो तो ताल्लुक़ नहीं वैसा रहेगा। वो फिर वही बात है, साथ रहेगा दरकार नहीं रहेगा। मैंने ऐसे मर्दों को देखा है कि जिनकी औरतों ने उनके ट्रस्ट को तोड़ा, लेकिन उन्होंने इस अंदाज से जोड़ लिया कि उनका घर बच गया। मैंने कई ऐसी औरतों को देखा है कि जिन्होंने इस अंदाज से अपने मर्द को संभाल लिया एक दफ़ा ट्रस्ट टूटने के बाद कि वो सारी ज़िंदगी के लिए उसके साथ जुड़ गया। अच्छा सफदर भाई, एक मुझे चीज़ बताइए कि जो बाउंड्रीज़ हम बनाते हैं बाज़ औक़ात, तो वो सेल्फिशनेस के ज़ुमरे में आता है या फिर सेल्फ़ रिस्पेक्ट के ज़ुमरे में आता है? बाउंड्रीज़ तो एक्चुअली सेल्फ़ रिस्पेक्ट के ज़ुमरे में ही आती हैं। सेल्फिशनेस तो तब ज़ाहिर शुरू होती है जब सामने वाला या हम भी, चाहे ये बात कहें कि जो मेरी मर्ज़ी है वैसे होगा, जब तुम चाहोगे, या जो तुम चाहोगे वैसे नहीं होगा। यानी मुझे अगर तलब है नजम के साथ बैठकर चाय पीने की, और नजम मुझे मुयस्सर आ जाए, मैं उसके साथ चाय बैठकर पीऊँ, बातें करूँ, अपना अच्छा वक्त गुजारूँ, लेकिन जब नजम को ज़रूरत हो तो मैं उसे मुयस्सर ना हूँ, तो ये ठीक नहीं है, ये सेल्फिशनेस है। सही। बाउंड्रीज़ क्या हैं? पहले तो बाउंड्रीज़ को ज़ाहिर है समझना होगा। बाउंड्रीज़ 3-4 किस्म की बाउंड्रीज़ हैं बुनियादी। एक आपकी इमोशनल बाउंड्री है, आपकी फ़िज़िकल बाउंड्री है, सोशल बाउंड्री है, फाइनेंशियल बाउंड्रीज़ हैं। हम इनमें से सिर्फ़ और सिर्फ 1-2 बाउंड्रीज़ का ज़िक्र कर लेते हैं, इमोशनल का और फ़िज़िकल का। ओके। मुझे मालूम हो जाए कि मेरे पार्टनर को फ़िज़िकल टच अच्छा नहीं लगता, या एक वक्त तक अच्छा नहीं लगता, और उसे इस अंदाज से ये चीज़ पसंद है, और सामने वाला मुझे बताए कि सफदर साहब मुझे इतना पसंद है, इस अंदाज से पसंद है, इससे आगे नहीं जा सकता, ना ही जाना है, इस बात को समझ लो, मुझे तस्लीम कर लेना चाहिए। बिल्कुल दोस्त, ये बाउंड्री है, और इन बाउंड्रीज़ को तस्लीम करना आना भी चाहिए, सीखना भी चाहिए। हम जब बाउंड्रीज़ को तस्लीम नहीं करते और सामने वाले को इस नहज पर ले आते हैं कि वो अपनी बाउंड्रीज़ खुद ही तोड़ दे, तो वहाँ पर मसला होना शुरू हो जाता है। बाउंड्रीज सेट करना ये सेल्फ डिस्कवरी भी है, सेल्फ रिस्पेक्ट भी है, ये सेल्फिशनेस नहीं है। सेल्फिशनेस तब बनेगी जब मैं एक ही चीज़ अपने लिए ठीक कहूँ, दूसरे के लिए ख़राब कहूँ। सेल्फिशनेस इस अंदाज से है। बिल्कुल ठीक है। तो हम बाज़ औक़ात कुछ लोगों को हर्ट कर देते हैं, वो क्या वजह है, क्या अवामल है, और किस तरीके से इससे अवॉइड कर सकते हैं? तय करना पड़ेगा हर्ट किस बात पर आप कर रहे हैं या वो हो रहा है। अगर तो बाउंड्री से रिलेटेड जुड़ी बात है कि आपने कुछ चाहा वो करना नहीं चाहता, उसने कुछ चाहा आप करना नहीं चाहते, तो इस पर बैठकर आपको बात करना होगी। हर्ट आप क्यों हुए? क्योंकि आपने तवक्को पाली हुई थी, एक ऐसी तवक्को जिस पर सामने वाला पूरा नहीं उतर सकता। उसने तवक्को पाली हुई थी एक ऐसी तवक्को जिस पर आप पूरा नहीं उतर सकते। जब तवक्कुआत का टकराव हुआ तो फिर मसला शुरू हो गया। सही। जब तवक्को का टकराव हुआ हकीकत के साथ, प्रॉब्लम शुरू हो गई। बिल्कुल। होना क्या चाहिए? हर्ट होने से पहले ये बात समझनी चाहिए और ये बात जान लेनी चाहिए कि मेरा ये ताल्लुक़ कितना अच्छा है, मैंने इस ताल्लुक़ को किस हद तक लेकर चलना है, और क्या इस ताल्लुक़ में मेरे लिए ज़िंदगी की रमक बाकी है। मैं इसके साथ मिलता हूँ, बैठता हूँ, अच्छा लगता है, या सिर्फ बस वक्त गुजारी है। अगर तो वक्त गुजारी है तो यकीन करें वो हर्ट कुछ नहीं होगा आपको, और अगर ज़िंदगी गुजारनी है तो फिर भी कुछ नहीं होगा आपको। क्यों? अगर वक्ती ताल्लुक़ है तो आप गुजार देंगे, आप कहेंगे इस पे क्या दुखी होना। ओके। और अगर आपने दायमी ताल्लुक़ बनाया तो फिर भी आप गुजार देंगे कि इस पे क्या दुखी होना, क्योंकि मैंने इसके साथ रहना है। सही। तय आपने करना है दर हकीकत के ताल्लुक़ को किस अंदाज से लेकर चलना है।
ताल्लुकात हैं उनके अंदर कुर्बानी देना क्या ज़रूरी है किसी ताल्लुक़ को सँभालने के लिए? हम देखते हैं बहुत से ताल्लुकात में माँ-बाप कुर्बानी दे रहे होते हैं, बहन-भाई कुर्बानियाँ दे रहे होते हैं, सिर्फ़ इसलिए कि वो आपस में जुड़े रहें। तो क्या ये सैक्रिफ़ाइस की जो है बुनियाद पर ताल्लुक़ खड़ा होता है? मैं ये कहता हूँ कि सेक्रीफाइस ही ताल्लुक़ होता है। अगर कोई कुर्बानी देना नहीं जानता, वो ताल्लुक़ चलाना नहीं जानता। अगर कोई अपना हक़ छोड़ना नहीं जानता, वो ताल्लुक़ चलाना नहीं जानता। अगर कोई देना नहीं जानता, वो ताल्लुक़ जलाना नहीं जानता। ताल्लुक़ की बुनियाद ही कुर्बानी है। ओके। मिसाल के तौर पर एक चीज़ मुझे भी पसंद है और एक चीज़ आपको भी पसंद है। हुँ, पता तो तब चलेगा ना, अब देता कौन है। सही। माँ की बात की जाती है, बाप की बात की जाती है, रिश्तेदारों की बात की जाती है। माँ का दर्जा क्यों सबसे ज़्यादा गिना क्यों जाता है? एक तो हम सादा सी बात सुनते हैं कि वो जी ठंडा बिस्तर छोड़ दे, ठंडा बिस्तर जो है उस पर खुद पड़ जाती है हुँ, और औलाद को नहीं डालती। इसी तरह से बाप की कुर्बानी का ज़िक्र किया जाता है कि धूप छाँव नहीं देखता, वो मेहनत करता रहता है, काम करता रहता है और आकर औलाद को सींचता है, संवारता है, अता करता है, देता है, वो उनका अन्नदाता बनता है। ऐसा नहीं है क्या? बिल्कुल ऐसे ही। अब अगर ये ना करे, माँ भी ना करे, बाप भी ना करे, बहन भाई के लिए ना करे, भाई बहन के लिए ना करे, ये छोटी-छोटी कुर्बानियाँ या बड़ी-बड़ी कुर्बानियाँ, तो ताल्लुक़ बन सकेगा? यकीनन नहीं। ताल्लुक़ तो शायद रहेगा, उस ताल्लुक़ में रमक नहीं रहेगी जिसका नाम हुँ, मोहब्बत है। ताल्लुक़ तो रहेगा, उसमें कदर नहीं रहेगी, उसमें इज़्ज़त नहीं रहेगी, उसमें ख़याल नहीं रहेगा और उसमें वो वुसअत क़ल्ब ही नहीं रहेगी। बिल्कुल तो सही। ज़रूरी है, अब महबूब के ताल्लुक़ की बात की जाए, मुझे पता है कि सामने वाले ने मेरी सुननी नहीं है, मुझे पता है कि सामने वाले ने मेरी माननी नहीं है, लेकिन मैं फिर भी उसके साथ हूँ। मुझे पता है कि उसने किसी और की गले का हार बन जाना है, किसी और के सीने जाकर चिमट जाना है, किसी और की आगोश में बैठ जाना है, फिर भी मैं उम्मीद इस पर हूँ कि मैं इसके लिए जो कुछ कर सकता हूँ, मैं करता रहूँ। बिल्कुल ठीक। हम करते रहते हैं, बहुत सारे मौके पर करते रहते हैं। आपकी मुस्कुराहट बता रही है कि किया है, होता है, तो क्या कुर्बानी नहीं देनी चाहिए? बिल्कुल। कुर्बानी देनी चाहिए, देनी पड़ेगी और कुर्बानी ताल्लुक़ की असास है। कुर्बानी मैं समझता हूँ कि ऐसा सुतून है, अनदेखा सुतून, जिसके ऊपर ताल्लुक़ की इमारत खड़ी होती है। वो वक़्ती तौर पर चाहे नज़र नहीं आती, लेकिन अगर उसको नीचे से निकाल दिया जाए, तो ताल्लुक़ का वजूद ही नहीं रहेगा। अच्छा सदर भाई एक लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप होता है। हमने एक मूवी भी देखी थी इंडिया की, उसमें वो ख़त-ओ-किताबत के ज़रिए उनको मोहब्बत हो जाती है। हुँ। तो मुझे बताइए कि लॉन्ग डिस्टेंस जो रिलेशनशिप है, ये सर्वाइव करता है? निभाने वाले निभाते हैं भाई, ना निभाने वाले एक कमरे में रहकर नहीं निभाते। हुँ, तय करना है कि ताल्लुक़ निभाना है या नहीं निभाना, बिल्कुल ठीक है। ताल्लुक़ चलाना है या नहीं चलाना। लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप का सबसे बड़ा दुःख ये होता है कि वो लम्स की जो लज़्ज़त है या लम्स का जो एहसास है, उससे वो मैं समझता हूँ कि बहुत दूर होता है। ठीक है। उसे लम्स मुयस्सर नहीं आता। ताल्लुक़ की आबियारी में जब तक लम्स का पानी नहीं होगा, ताल्लुक़ नहीं उस अंदाज़ से फले-फूलेगा। ताल्लुक़ अपना एक जो एवोल्यूशन का जो प्रोसेस है, उसको मुकम्मल नहीं कर सकेगा। इंसान की तकमील किस चीज़ से मुमकिन है? दूसरे इंसान से, दूसरे इंसान की मौजूदगी से। और फिर जो औरत और मर्द का ताल्लुक़ है, वो आप भी जानते हो और मैं भी जानता हूँ कि उसकी असास क्या है? लम्स है, एहसास है, एक दूसरे के वजूद की कुर्बत है। एक और लॉन्ग शेर मुझे डिस्टेंस याद आ हाँ, गया, हाँ, हाँ, अब्दुल्ला ज़रीम का, हाँ। कि सिर्फ़ बातें ही कर सका रांझा, ले गए हीर चूमने वाले। ले गए हीर चूमने वाले, ठीक है? तो हीर हो या रांझा हो, हुँ, हम सिर्फ़ ये नहीं कहेंगे कि हीर ही चूमने वाले ले गए, चूमने वालियाँ भी रांझे को ले गईं भाई। ठीक है। ये तो तयशुदा बात है। बिल्कुल ठीक मौजूदा है। दौर में तो ये हीर और रांझे का कॉन्सेप्ट अपनी-अपनी जगह पर मौजूद है, इसमें कोई शक व शुबा नहीं। लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप चल सकता है, निभाने वाले निभाते हैं। निभाने के लिए 3 बुनियादी चीज़ें हैं। पहला, वक़्त दें। सही। दूसरा, उसे अपनी पहला और ये जो दूसरा एक दूसरे से मिलता-जुलता है, फ़र्क थोड़ा-सा है। दूसरा, उसे अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाते रहें और तीसरा, उससे उसकी हर किस्म की ज़रूरत के मुतालिक दरियाफ़्त भी करते रहें और उसको फुलफ़िल करने की कोशिश भी करते रहें। हुँ, बस ये 3 बुनियादी बातें जो एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं और एक जैसी ही लगती हैं। ठीक है। जब ये करने लग जाएँगे, लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप चलने लग जाएगा। ताल्लुक़ एहसास ही तो है। सही। एहसास मर ना जाए तो इंसान के लिए।
بات صرف اور صرف احساس کی ہے. احساس رہے گا تعلق رہے گا, احساس نہیں رہے گا تعلق نہیں رہے گا. کئی ایسے لوگوں کو میں نے دیکھا ہے, بیرون ملک سے کئی لوگ رابطہ کرتے ہیں, کئی لڑکیاں کئی لڑکے رابطہ کرتے ہیں کہ پاکستان میں محبوبہ تھی یا ایران میں یا عراق میں یا آن لائن رابطہ ہوا کسی, وہ تڑپ رہے ہوتے ہیں نا جب بھائی, ان کی جان پھنسی ہوئی ہوتی ہے شکنجے کے اندر. وہ کہتے ہیں صفدر صاحب کچھ کر دیں, محبوب لا کر دے دیں, وہ بات سن لے ایک دفعہ بات کروا دیں. یہ حالات و واقعات ہوتے ہیں. ملتان سے خاتون آئی میرے پاس, انہوں نے اپنا سارا مسئلہ سنایا, بتایا. میں نے ان کا برڈ چارٹ وغیرہ بھی بنایا. تھوڑا بہت میں اگر کبھی دل پہ آئے تو میں برڈ چارٹ بنا لیتا ہوں, نہیں تو صرف سن لیتے ہیں. زیادہ تر ریلیشن شپ کی چیزیں باتیں چل رہی ہوتی ہیں. تو میں نے کہا آ جائے گا واپس, کیا مسئلہ ہے, جلد آ جائے گا واپس. کہنے لگی سر 7 سال ہو گئے ہیں واپس نہیں آ رہا. شوہر تھا, ہسبینڈ تھا. میں نے کہا آ جائے گا انشاءاللہ اسی سال میں, گزشتہ سال کی بات ہے. میں نے کہا 2025 میں آ جائے گا, اور ابھی چل رہا ہے اگست, تو پیچھے کیا دن رہ گئے, 4 ماہ رہ گئے, تو آ جائے گا. کہنے لگی سر اگر آ جائے نا تو میرا فلاں جو چیز ہے وہ آپ کے نام. اچھا. انہوں نے کہا بھلا ایسے, ہاں آپ ایسے ہی کہہ رہے ہیں. میں نے کہا کوئی نہیں, اللہ خیر کریں. لیٹرلی انہوں نے بعد میں رابطہ کیا کوئی 27-28 دن بعد. انہوں نے کہا سر آپ نے کیا کیا؟ میں نے کہا میں نے تو کچھ نہیں کیا, میں نے تو جو دیکھا بتا دیا, یا میں نے دل ہی دل میں دعا کی کہ یا اللہ میری عزت رکھیں, اس کا گھر بچائیں. کیا بات ہے. یہ اب پھن پھیلائی کھڑی ہے خاتون, اور اس نے اپنے سائیں کو مار دینا اگر یہ نہیں آیا تو. صحیح. اس نے تعلق توڑ لینا ہے اپنا. قدرتی طور پر ایسا ہوا, 27-28 دن بعد وہ آ گیا. صحیح ہے. اب اس کی خوشی کا آپ اندازہ لگائیے کہ کیا ہوگا. وہ آئی, انہوں نے وہ ڈاکومنٹس اٹھائے ہوئے تھے, وہ کہتی ہیں سر چلیں آپ کے نام کرواؤں. ہائے, یہ ہے تھا کیا؟ ظاہر ہے اس نے وہ پراپرٹی تھی یا کوئی گاڑی پراپرٹی تھی سر, پراپرٹی تھی. ٹھیک ہے, میں نے کہا نہیں آپ اسے اپنے پاس رکھیں, اللہ خیر کریں گے. مجھے انہوں نے فیس, ظاہر ہے آپ کو پتہ, چارج فیس کا 10 گنا مجھے دیا. انہوں نے کہا سر کچھ آپ قبول کر لیں, مہربانی کریں. تو محبت یہ بھی کر رہی ہوتی ہے بھائی. احساس, یہ جو احساس ہے نا انسان کا, یہ بہت آگے تک انسان کو لے کر چلا جاتا ہے. اور انسان اس تکلیف سے بچنا چاہتا ہے کہ اسے جو میسر نہیں ہے نا وہ میسر ہو جائے. وہ جو آپ نے بات کہی ہے نا کہ لے گئے ہیر چومنے والے, وہی لے کر جائیں گے جو چومیں گے. عضو معطل کی سی صورت آپ تعلق میں تو نہیں رہ سکتے. صحیح. ایسا تو ممکن نہیں ہے. تو اس لیے تعلق کو چلانے کے لیے تعلق کی سائنس کو سمجھنے کے ساتھ ساتھ سامنے والے کی سائنس کو بھی سمجھنا ہوگا. سامنے والے کی بایولوجی کو بھی سمجھنا ہے, کیمسٹری کو بھی سمجھنا ہے, اس کی دینیات کو بھی سمجھنا ہے. ٹھیک ہے, اس کی نفسیات کو بھی سمجھنا ہے. ان سارے علوم پر دسترس ہوگی تو تعلق میں آئیے. بالکل صحیح. ورنہ پھر بھول جائیے, پھر لے گئے ہیر چومنے والے. تو کمٹمنٹ سے کیوں ڈرتے ہیں پھر؟ کمٹمنٹ سے لوگ بنیادی طور پر اس وجہ سے ڈرتے ہیں کہ انہیں یہ احساس ہوتا ہے کہ انہیں اپنا آپ انویسٹ کر دینا پڑے گا. ان کی آزادی چھن جائے گی, انہیں جو شخصی آزادی حاصل ہے وہ چھن جائے گی, جو مالی آزادی حاصل ہے وہ چھن جائے گی, جو نفسیاتی آزادی حاصل ہے وہ چھن جائے گی, جو جسمانی آزادی حاصل ہے وہ چھن جائے گی. میں اگر ایک شخص کو کمٹمنٹ دے دوں کہ میں تمہارا ہوں تو بس پھر پوری دنیا حرام ہے. بات سمجھے؟ وہ کیا احمد فراز کا شعر ہے, ہم محبت میں بھی توحید کے قائل ہیں فراز, ایک ہی شخص کو محبوب بنائے رکھا. کمٹمنٹ یہ ہے. اور میں آپ کو مزیدار بات بتاؤں, محبت ہو جانا اٹ سیلف کمٹمنٹ ہے. آپ پہلے کمٹ کرتے ہیں پھر محبت ہوتی ہے. ایسا یعنی کمٹ کرنے سے مراد یہ کہ مراد یہ نہیں ہے کہ سامنے والے کے ساتھ بیٹھ کر آپ کمٹ کریں گے کہ میں تم سے محبت کر رہا ہوں, تمہارے ساتھ رہوں گا. نہیں. آپ کے اندر پہلے کمٹمنٹ اتر جاتی ہے اور پھر محبت ہوتی ہے, اور پھر آپ کو یہ خیال آتا ہے کہ دائیں بائیں آگے پیچھے اوپر نیچے ساری دنیا حرام ہے, بس یہ ایک شخص ہے. یہ محبت نہیں ہے. تو پھر آپ کو محبت نہیں ہے, محبت کا کوئی گمان ہے, پھر آپ کسی خیال میں ہیں, پھر آپ اپنے آپ کو ہرن سمجھ کر بیٹھے ہیں, اپنے اندر کے کتے کو مارا نہیں آپ نے ابھی تک. پھر آپ اپنے آپ کو بگلا بنا کر پھر رہے ہیں, اندر کے کوے کے اوپر آپ رنگ چڑھا کر پھر رہے ہیں, پھر محبت نہیں کی آپ نے. محبت, کمٹمنٹ, یہ جڑی ہوئی چیزیں ہیں. محبت ہے ہی ہے کہ میں تمہارا ہوں, بس تمہارا رہوں گا. بالکل ٹھیک. ہاں, باہمی رضامندی سے جب چپکلش آنے کے بعد باہمی رضامندی سے دوری آ جائے تو پھر آپ تعلق میں کہیں اور آگے جا سکتے ہیں. لیکن محبت تو پھر محبت ہے. محبت تو تسلیم نہیں کرے, یا پھر محبت کو نکال دیجیے. صرف یوں کہہ لیجیے کہ
कमिटमेंट से क्यों डरते हैं? ठीक है। तो फिर कमिटमेंट से डरने की वजूहत मैंने आपको बताई हैं, 3-4 बुनियादी वजूहत हैं कि हम डिपेंडेंसी से डरते हैं, हम अपनी इंडिपेंडेंसी खोने से डरते हैं, बिल्कुल सही। और जब ये डर आ जाता है तो फिर चीज़ें चलती नहीं हैं। अच्छा, जेनज़ीज़ के मसाइल जो है ना बहुत ज़्यादा डिस्कशंस के अंदर हैं। ज़ाहिर है अब हम जब मिलेनियल्स चले हैं, इससे पीछे बेबी बूमर्स थे, तो एक मोहब्बत होती थी, वो सिर्फ़ आँखें देख के भी मोहब्बत हो जाती होती थी। अब जिस तरह इवॉल्व होती जा रही है, चीज़ें होती जा रही हैं, कह लें कि अब आसानियाँ इतनी ज़्यादा हो गई हैं मोहब्बत के अंदर, मुलाकात आसानी से हो जाती है। तो इस में आप क्या समझते हैं कि जो जेनज़ीज़ हैं, उनको किस तरह की प्रॉब्लम्स और किस तरह की मोहब्बतें फ़ेस करनी पड़ती हैं? चूँकि हमारा जो अटेंशन टाइम स्पैन है, ख़ुसूसी तौर पर जेन ज़ी का, वो कम हो गया, हुँ, तो वो अटेंशन उतनी दे नहीं पाते। बिल्कुल ठीक है। वो जल्दी ऊब जाते हैं, हुँ, उन्हें किक नहीं मिल रही होती ताल्लुकात में। पहले किक की ज़रूरत नहीं होती थी, पहले ऑटो स्टार्ट था। इम्पल्सिवनेस आ गई है। ओके। हमारे रिलेशंस इम्पल्सिवनेस की वजह से जनरेशन ज़ी के ख़राब हो रहे हैं, बिगड़ रहे हैं, बन रहे हैं। अच्छा लगा, बात हुई, सारी चैट एक ही रात में हो गई, सारी की सारी बात एक ही रात में हो गई है। बच्चे का नाम तक क्या रखना है, क्योंकि 8 घंटे हैं रात में, हाँ जी। तो आपके पास बातें करने को मसला फ़ीसा गौरस तो नहीं है। हुँ, आपके पास बातें करने को कोई पूरा ईरान इराक का सिस्टम तो नहीं है। आपने तो अपनी बातें करनी है ना। आपने अपने अमेरिका के निज़ाम की बात करनी है, उसने अपने बरतानिया के निज़ाम की बात करनी है, आप अपने इटली की बात करेंगे, वो अपने ईरान की बात करेगा। बात करने का मकसद ये कि बातें तो ज़ाती होंगी, और जब ज़ाती बातें होंगी तो वो सिफ़ात में बदलेंगी, वो फिर वजूद की तरफ आ जाएंगी, वजूद की लज़्ज़त की तरफ आ जाएंगी, और फिर जो ही इस पर बात आ जाती है, बात अगली ख़त्म हो जाती है, सही। क्योंकि वजूद की लज़्ज़त के पूरा होने के बाद मसला ख़त्म हो गया, दैट्स इट, और कुछ रह ही नहीं गया। तो जेन ज़ी के मसाइल में ये सबसे बड़ा मसला दस्तयाबी का है। जो हमारे मसाइल थे वो दस्तयाब ना होने का मसला है, इनके यहाँ दस्तयाब होने का मसला है। क्यों? क्योंकि इनका दिल ऊब जाता है, और सबके साथ नहीं है, मोस्टली ऐसा है। सही। सब जेन ज़ीज़ को सहूलियात वैसी हासिल नहीं है जैसी अ, होनी चाहिए, या जैसी सहूलियात को समझ कर आप ये सवाल कर रहे हैं, मैं उसका जवाब दे रहा हूँ। कई मेरे जैसे गरीब गुरबा भी होते हैं, मफलूकुल हाल भी होते हैं, कईयों को जेनज़ीज़ में से भी मौक़े नहीं मिल रहे। हुँ, जेनज़ीज़ में से भी रोने वाले हैं और मोहब्बत करने वाले, जो आपने आँख की बात की है, कई ऐसे लोग हैं सिर्फ़ आवाज़ से मोहब्बत हो गई। हाँ, छुआ तक नहीं, छूने की ख़्वाहिश तक दिल में नहीं आई, और ले गए हीर चूमने वाले। हुँ, वो मसला अपनी जगह पर मौजूद है। बिल्कुल ठीक। तो मसाइल इनके, जो अगर हम 4-5 मसाइल की बात करें, एक तो दस्तयाबी है, दस्तयाब हो जाना जल्द जल्द, फिर जल्दबाजी है, इम्पल्सिवनेस है, इन्हें सब कुछ जल्दी चाहिए, फिर जो अटेंशन टाइम स्पैन है वो कम हो गया। ड्रामा 2x पे सुनते हैं। हम बस आप देख लीजिए, देखना तो बहुत सुनते हैं। सुनते हैं ताकि कहानी का पता चल जाए, आगे निकलें बस। तो ये सारे का सारा सिलसिला, यही मसाइल हैं, हुँ। यही वसाइल हैं, और यही मसाइल हैं। मेरे साथ एक जेनज़ी अक्सर आता जाता है, तो वो क्या है कि जनाब उसने आपने जेन ज़ी ऐसे कहा, गाली बना दिया उसे। नहीं। अब मैं अमूमन ऐसे कहता कि जो जेनज़ीज़ की जो नेचर है उसके हिसाब से चीज़ें चल रहती हैं। तो हमारा कैमरामैन भी माशाल्लाह जेनज़ी है, तो इसके साथ भी इस तरह की गुफ्तगू चलती रहती है। बहरहाल जो वो ड्रामा लगाया हुआ और वो चलाया चलाया उसने 2x के ऊपर। मैंने कहा यार मुझे समझ नहीं आ रही, आपको कैसे समझ आ रही वो क्या बोल, कहता सर 36 मिनट का ड्रामा है और 18 मिनट में मैंने देख लेना है, मेरे पास टाइम नहीं है, मैंने आज जाके ऑफिस में ये असाइनमेंट। मैंने कहा तूने देखना ही क्यों है? देखना भी है। देखना भी है, और वो 2x पे देखना है, और जल्दी जल्दी उसने कहना कि ये बस जल्दी से गुजर जाए, हमें पता चल जाए इसके अंदर क्या है। बस इतना है। वो जो जानने की चाह है ना, मैंने क्यों कहा कि जब पता चल गया कि वजूद की लज़्ज़त का पता चल गया, वो हासिल हो गया, तो उसके बाद बस ख़त्म है। हम्म, ये जानने की चाह फिर दर दर लिए फिरती है। मैंने तो ज़ाहिर है कि उर्दू अल्फाज का ज़्यादा इस्तेमाल करते हुए, शकील अल्फाज का इस्तेमाल करते हुए, कुछ चंद एक अंडर द टेबल, अंडर द लाइन बातें कर दी हैं। वो तो बहुत क्लियर हैं, वो तो क्लैरिटी के साथ पूछते हैं, हाँ ये चलेगा? जवाब आए चलेगा तो चलेगा, जवाब आए कि नहीं चलेगा तो फिर नहीं चलेगा, कहीं और चलेगा। अच्छा, आज का मेरे पास जो आखिरी सवाल है वो बड़ा अहम है। हुँ,
محبت کے بارے میں کہ یہ محبت جو ہم کہتے ہیں وقت کے ساتھ ساتھ جب تعلق میں جاتے ہیں ہم کہتے ہیں پہلے تمہاری محبت زیادہ تھی اب کمی آ گئی ہے، تو واقعی یہ محبت کے اندر کمی آتی ہے یا جو ہے یہ محبت ایوالو ہوتی ہے؟ کمی بھی آ جاتی ہے اور یہ ایولیوشن کا ظاہر ہے پروسیس بھی ہے۔ کمی اس وجہ سے محسوس ہوتی ہے کہ جب ہم حاصل ہو جاتے ہیں اور وہ تعلق شادی میں بدل جاتا ہے تو اس کے بعد بکھیڑے اور ہوتے ہیں، باتیں کرنے کا تعلق اور ہے اور پھر اس کو نبھانے کا اور اس کی ذمہ داریاں پوری کرنے کا تعلق اور ہے۔ بالکل ٹھیک۔ اگر محبوبہ جب بیوی بن گئی ہے وہ یہ بات کہے کہ چھوڑو آج کام پہ نہ جاؤ، نہیں سر، ہم تو جانا کام پہ تو جانا ہے۔ کیسے آپ نخرے کیسے پورے کریں گے، پھر ان کی چیزوں کو کیسے پورا کریں گے، ضرورتیں کیسے پوری کریں گے، کام پہ جانا ہے۔ تو ہوتا یہ ہے پھر بیوی یہ سمجھتی ہے کہ جب میں محبوبہ تھی تب سب ٹھیک تھا، اسے علم نہیں ہے کہ وہ تب دور تھی، 24 گھنٹے سر کے اوپر نہیں موجود تھی یا تھے ایک دوسرے کے۔ اب 24 گھنٹے ہیں تو 24 گھنٹے کی ضرورتیں مختلف ہیں، فون کے تعلق کی ضرورتیں مختلف ہیں، تو تعلق اپنے آپ کو پروسیس کرتے ہوئے اس اینگل یا اس زاویے یا اس جگہ پر لے آتا ہے کہ آپ اپنے آپ کو اتنا ایوالو کر لیتے ہیں کہ سامنے والا یہ سمجھتا ہے اسے محبت نہیں رہی، حالانکہ آپ اس کی ضرورت، اس کی خواہش اور اس کی وہ تمام تر چیزوں کو پورا کرنے کے لیے اپنے آپ کو دستیاب کر دیتے ہیں، مختلف کاموں میں بانٹ دیتے ہیں کہ اس کی ضرورتوں کو پورا کرنا ہے۔ حالانکہ ہونا یہ چاہیے کہ اس کے پاس بیٹھیں، بات کریں، اسے سنیں، اسے سمجھیں، اسے بتائیں، اسے سنائیں، اسے سمجھائیں کہ میں تمہارے لیے دستیاب ہوں۔ بس اتنی سی بات ہے۔ جب آپ اپنے آپ کو اس سانچے میں ڈھال لیتے ہیں کہ آپ سامنے والے کو کہتے ہیں کہ ہاں میں تمہارے لیے موجود ہوں، سن رہا ہوں، تو سامنے والا اعتبار بھی کر لیتا ہے۔ اس کی توقعات اگر پوری نہ بھی ہو رہی ہوں، اس کی خواہشات نہ بھی پوری ہو رہی ہوں، تو پھر بھی وہ کہتا ہے کہ جناب من یہ میرا ہے، اور یہ بڑا مان ہوتا ہے کہ یہ میرا ہے۔ کیا بات ہے۔ اتنا مان بھی آپ دے دیں تو وہ جو بات کہی جاتی ہے نا کہ بدل گیا ہے، وہ بات بدل دی جائے گی، وہ بات ہی بدل دی جائے گی۔ بالکل بس یہ مان دینا ہے۔ اور عورت کو تو بنیادی طور پر احساس ہی چاہیے ہوتا ہے کہ یہ شخص میرا ہے، وہ ہمارا ہے اس طرح سے جیسے بندے خدا کے ہوتے ہیں۔ اور مرد احساس دلانے سے ہی بھاگتا ہے، مرد احساس دلانے کو اپنی کمزوری سمجھتا ہے، حالانکہ یہ اس کی طاقت بن سکتی ہے۔ جس دن وہ اپنی عورت کو یہ احساس دلا دے کہ میں تمہارا ہوں، تمہارے ساتھ رہوں گا، تمہارے ساتھ جڑا رہوں گا اور تمہارے لیے دستیاب رہوں گا، تو آپ کی زندگی آسان ہو جاتی ہے۔ لیکن تیمور حسن تیمور کا شعر ہے، تمہارا تھا، تمہارا ہوں، تمہارا ہی رہوں گا میں، میرے بارے میں اس درجہ غلط فہمی میں مت رہنا۔ تو وہ مرد اصل میں یہ کرتے ہیں کہ تمہارا تھا، تمہارا ہوں، تمہارا ہی رہوں گا میں، میرے بارے میں اس درجہ غلط فہمی میں مت رہنا۔ یہ پھر بعد میں ریویل کرتے ہیں، پہلی بات وہی کرتے ہیں کہ رہوں گا، لیکن بعد میں ریویل کرتے ہیں تو پھر وہ اذیت ہوتی ہے۔ تو ہونا یہ چاہیے، میرا یہ خیال ہے کہ آپ اپنی عورت کو یہ احساس دلائیں کہ تمہارا تھا، تمہارا ہوں، تمہارا ہی رہوں گا۔ کیا بات۔ اور اسے یہ نہ بتائیں کہ میرے بارے کوئی غلط فہمی نہیں پالنی، اسے بلکہ یہ بتائیں کہ تمہارے وجود کے بغیر میرا وجود مکمل نہیں، تمہاری ذات کے بغیر میری ذات مکمل نہیں، تمہاری ذات ہی میری ذات کو مکمل کرتی ہے، بصورت دیگر صفدر کا تو کوئی نشان نہیں ہے۔ بہت شکریہ صفدر بھائی، بہت عمدگی سے آپ نے اتنے جو ہے میرے ذہن میں جو وہام تھے، جو مختلف منتشر قسم کی جو اس بارے میں تھیوریز تھیں، ان کو ایک جگہ پہ اکٹھا کرنے میں مدد کی ہے۔ تو آپ کا شکریہ ہے، آپ کی محبت ہے، آپ بلاتے ہیں، اتنی محبت کے ساتھ چائے پلاتے ہیں، اور آپ نے اتنا اچھا سماں باندھ رکھا ہے، میں بے تحاشا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ بہت شکریہ آپ کا۔ احباب گرامی، آپ نے صفدر علی کو سنا، اور یقیناً بہت ساری ایسی باتیں ہیں جو کہ سوالات کے ذریعے اور ان کے جوابات کے ذریعے آپ کے ذہن میں بھی مختلف جو سوالات ہیں ان کے جواب کا باعث بنی ہوں گی۔ تو ہمیں اجازت دیجیے، انشاءاللہ ملاقات رہے گی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔